हेलो, तो कैसे हो आप सब लोग? आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल द इंडियन सागा पर। और आज जिस वीडियो पर हम रिएक्शन करेंगे उसका टाइटल है जब अरब में कुरान आया। तो वीडियो में चलने से पहले आप से हम कुछ कहना चाहेंगे कि पिछले दो वीडियोस में आप सब लोगों ने हमें बहुत प्यार दिया, जो कि दिख भी रहा है हमें। और काफ़ी सारे कमेंट्स थे जिनके अंदर हर किसी ने अपने अपने तरीके से हमें डिमांड की है कि इस वीडियो पर रिएक्शन करें, इस वीडियो पर रिएक्शन करें। तो काफ़ी सारी डिटेल होगी जिसे अब मुझे कॉपी में लिख कर मैंने अलग से रख रखा है। तो उसमें सबसे अच्छा जो टॉपिक अभी तक मुझे लगा, जब अरब में कुरान आया। तो सारे टॉपिक वैसे तो अच्छे ही हैं, लेकिन उसके बावजूद मतलब जब आप लोग इतना सब कुछ बता रहे हो तब देखने को पता लगा कि ये तो मतलब ना ख़त्म होने वाले टॉपिक्स हैं। तो धीरे-धीरे हम उन पे रिएक्शन कर पाएँगे। अभी वैसे 1-2 दिन हमें प्रॉब्लम चल रही थी, तो हम कंटिन्यूअसली नहीं अपलोड कर पाए। थोड़ी तबीयत भी खराब थी और थोड़ी यहाँ लाइट की प्रॉब्लम भी चल रही थी। तो जल्दी-जल्दी हम रिएक्शन करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ये ना ख़त्म होने वाली है। शायद कितने साल लग जाए तो भी इसके कुरान के टॉपिक्स ख़त्म नहीं होंगे। तो सरगम ने भी देखा काफ़ी सारे आप लोगों के रिएक्शन, आप लोगों के कमेंट्स, और मम्मी ने भी देखा। तो इसके बारे में हाँ, बहुत अच्छा लगा मुझे, आप सबने इतना प्यार दिया। मन को खुशी सी होती है कि आप इतनी दूर से हमें इतना प्यार दे रहे हो, हमारे वीडियोस को देख रहे हो। आप लोगों के कमेंट्स की वजह से हमें नए-नए टॉपिक्स पता चलते हैं कि आप मतलब और भी क्या-क्या है, तो वरना हमें इतनी नॉलेज नहीं है। हम नॉलेज और गेन कर रहे हैं और आप वो गेन करने में हमारी हेल्प कर रहे हैं। तो पापा भी आएँगे, थोड़ा वो उनकी थोड़ी तबीयत ऐसी है, तो इस वजह से वो नहीं आ रहे। अभी धीरे-धीरे हमारे फैमिली के और भी मेंबर्स जुड़ेंगे हमारे साथ। तो पिछले कुछ वीडियोस में आपने बताया था कि भाई थोड़ी वीडियो क्वालिटी की प्रॉब्लम है और ऑडियो की भी। तो आप ज़रूर बताना कमेंट्स में कि ये सब आपको पहले से बेहतर मिल रहा है कि नहीं मिल रहा। और हम धीरे-धीरे समझ जाएँगे। कई लोगों ने कमेंट्स में ये भी कहा था कि आप लोगों को शायद अभी समझ नहीं आ रही उर्दू की या लैंग्वेज की, तो हमें आती है प्रॉपर उसी तरीके से समझ आ रही है जैसा वो बोल रहे हैं। तो और एक चलो, बाकी बातें तो बहुत सारी हैं आप लोगों के कमेंट्स के ऊपर करने वाली भी। धीरे-धीरे हम वीडियोस में करते जाएँगे, क्योंकि इससे वीडियोस लंबी भी हो जाती हैं काफ़ी सारी। और एक बात और कहनी थी, जो आप कुरान सूरा पे कह रहे हो मुझे करने के लिए, वो वीडियो शायद 1 हावर की है। तो आप मुझे ये भी कमेंट्स में बताएँ कि हम उसको पार्ट्स में करें या एक ही बार में करें अपलोड, जैसा आप कहोगे हम वैसे करेंगे। क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबी तो फिर बहुत ज़्यादा उसके अंदर टाइम भी लग जाता है। अगर पार्ट्स में करेंगे तो वैसे ही बताना, हम वैसे ही करेंगे। तो अभी के लिए जब अरब में कुरान आया इस पे रिएक्शन करते हैं। तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। आपने बहुत प्यार दिया, और मतलब ये आप लोग ही दे सकते हो प्यार, बाकी तो हमने एक्सपेक्टेड ही नहीं किया था। हम तो इतने में अभी भी खुश हैं। हम पहले भी हमने ये कहा था कि हम ज़्यादा व्यूज़ और उसके लिए नहीं कर रहे थे शुरू में, क्योंकि हम जनरली से ऐसे बस देख रहे थे और हमने सोचा कि भाई आपके साथ भी शेयर करें। तो जल्दी आगे बढ़ते हैं। आपके प्यार के लिए बहुत-बहुत थैंक्स जो आप दे रहे हो, और इसी प्यार के साथ हम आगे बढ़ते रहेंगे। और अब रिएक्शन अरब के लोगों में दो खामियां थी। नंबर 1, चिट्टे, अनपढ़, जाहिल, उजड़, हत्ता कि इन्हें बाकी लोग उम्मी कहा करते थे। उम्मी, नेरे अनपढ़। दूसरी खामी थी कि ये लोग आपस में लड़ते रहते थे। खानदानों के खानदान खत्म हो जाते थे। पानी पीने पिलाने के ऊपर झगड़ा हुआ है तो 10 साल लड़ाई हो रही है। ये दो खामियां थी। नंबर 1, चिट्टे, अनपढ़। नंबर 2, लड़ाकू लेकिन आपस में। लेकिन 2 खूबियां भी थी। एक खूबी ये थी कि ये टफ माहौल के आदी थे। रेगिस्तान के रहने वाले, गर्मियों में यानी इतने मुश्किल सफर करने वाले, ऊंट के ऊपर महीनों के सफर, थोड़ा सा साजो सामान के साथ। और दूसरी खूबी ये थी कि ये जब किसी को जुबान दे देते थे ना, फिर गर्दन ही कटती थी, पीछे नहीं हटते थे। चाहे किसी दुश्मन को भी जुबान दी है। अल्लाह ने उनकी ये 2 खूबियां यूटिलाइज कर ली। ये जुबान दी अल्लाह के नबी इस्लाम को उन्होंने, जिसने दी, फिर गर्दन ही कटी है। और
دوسری خوبی کہ وہ ٹف ماحول کے عادی تھے لیکن لڑتے آپس میں تھے. اللہ تعالیٰ نے ان کی خامی کیسے پوری کی کہ ان کو ایک لیڈر ایسا دے دیا جس نے سارے قبائل کو ایک جھنڈے کے نیچے جمع کر دیا, اور جہالت کے لیے دور کرنے کے لیے ان کو ان کی زبان میں کتاب دے دی. اب جس نے سورہ بقرہ, سورہ نساء, سورہ مائدہ حفظ کی ہوئی ہے, اس کے سامنے کوئی کرسچن کا پادری, کیا یہودیوں کا پادری وہ بیٹھ سکتا تھا؟ جتنے ان کے دلائل تھے انہوں نے وہ زبانی یاد کیے ہوئے تھے. تو وہ لوگ جو اپنے آپ کو سمجھتے تھے کہ ہم بڑے علامہ ہیں اور یہ امی ہیں, ان امیوں نے ان کو علم میں بھی الٹ کے رکھ دیا صرف ایک قرآن کی وجہ سے. اور اللہ نے لیڈر دیا, سارے عرب قبائل جمع ہوئے. وہ عربی جو آپس میں لڑتے تھے انہوں نے کبھی یہ سوچا بھی نہیں تھا کہ اگر ہم ایک جھنڈے کے نیچے جمع ہو جائیں تو ہم دنیا کی سپر پاورز کو الٹ سکتے ہیں, رومن اور پرشین امپائر کو. اور دیکھیں سر پھر کیسے الٹا ہے انہوں نے. ود ان 17 ایئرز ہر چیز اڑا کے رکھ دی ہے. صدیوں کی سلطنتیں, لاکھوں کی ریزروڈ آرمیز رومن اور پرشینز کی پوری دنیا پہ حکومتیں کر رہی ہیں, جدید اسلحہ ہے. اور ادھر یہ بدو ہیں جن کے پاس اونٹ ہیں, گھوڑے ہیں, تلواریں ہیں. نہ منجنیق انہوں نے کبھی دیکھی, نہ ان کے پاس اس طرح کے ہاتھی بڑے بڑے جو پرشینز کے پاس تھے. بس چل پڑے, کلمہ پڑے اور نکل کھڑے ہوئے. پھر دنیا نے دیکھا کہ ہر چیز کو الٹ کے رکھ دیا. انہی کے اسلحے ان سے چھین کے انہی کو الٹ دیا. وہ ساری کی ساری بجلی کس نے بھری تھی ان کے اندر؟ اس کتاب میں. یہ کتاب تھی. کتاب پڑھتے تھے, ایمان تازہ کرتے تھے. جہاد کا کیوں ذکر ہے اتنا قرآن کے اندر؟ کیونکہ اللہ نے ایک ایسی امت اٹھانی تھی جس نے تلوار کے زور پہ اکھاڑنا تھا رومن اور پرشین. ہم مانتے ہیں کہ اسلام تلوار کے زور پہ پھیلا ہے, لیکن یہ تصویر کا ایک رخ ہے. تصویر کا دوسرا رخ یہ ہے کہ جو بدماش صدیوں سے دنیا پہ حکمران تھے اور لوگوں کی رعایا کا استحصال کر رہے تھے, اپنی رعایا کا, ان پہ انہوں نے اتنے ٹیکسز لگائے ہوئے تھے. چاہیے تھی طارق جمیل صاحب کے لیکچرز نے رومن اور پرشین امپائر اکھاڑنی تھی. یہ تو ان لوگوں کے لیے مسلمان ہو چکے ہیں. بدماش کب اپنی پوسٹ چھوڑتے ہیں؟ ان کو پھر اسلحے کے زور پہ ہی اکھاڑنا تھا. اور پھر اللہ نے صحابہ کرام کی تلواریں مسلط کی ان کے اوپر. جب اکھاڑ دی, فریڈم آف ایکسپریشن مل گیا, پھر معاملات سیدھے ہو گئے. اس زمانے میں بادشاہ کا دین رعایا کا دین ہوتا تھا. اگر کوئی رعایا کہے نا کہ میں بادشاہ کے دین سے الگ ہوتا ہوں, قتل ہو جاتا تھا. آپ پتہ عیسائیت کیسے پھیلی ہے؟ یہ تو سارے بت پرست تھے. کانسٹنٹائن 2 جس کے نام پہ قسطنطنیہ شہر تھا جو بعد میں مسلمانوں نے فتح کیا, سلطان محمد فاتح نے, ٹرکی والوں نے اس پہ ایک فلم بھی بنائی ہے, اردو ڈبنگ کے ساتھ ہے. ایک ہی نشست میں آپ دیکھ سکتے ہیں 2.5-3 گھنٹے کی. جو فلمیں دیکھتے ہیں ان کے لیے, مولویوں کے لیے نہیں. تو اس نے وہ قسطنطنیہ فتح کیا, پھر اس کا نام استنبول رکھ دیا. وہ کانسٹنٹائن 2 جو تھا وہ کرسچن ہو گیا تھا. چونکہ وہ کرسچن ہوا تو پوری رعایا 3 بر اعظموں میں پھیلی ہوئی وہ کرسچن ہو گئی. ایسے کرسچینٹی پھیلی ہے. تو رعایا کو وہی دین رکھنا ہوتا تھا جو حکمران کا. پہلے حکمران بت پرست تھا, عیسائیوں پہ ظلم ہوتے تھے. بعد میں جب حکمران ہی مسلمان ہو گیا, اس زمانے ظاہر عیسائیت اسلام کا ہی نام تھا, تو سارے پیچھے اس امام کے. یہ بڑا خطرناک معاملہ تھا. دوسری طرف پرشین جو ہیں وہ آتش پرست تھے, ان کے نیچے آتش پرستی کا دین چل رہا تھا. تو یہ پھر ضرورت تھی کہ فریڈم آف ایکسپریشن دیا جاتا. اسلام نے تلوار کے زور پہ ان کو اکھاڑا, ان کی بدماشیاں ختم کی, اور ایسی ختم ہوئی کہ بخاری مسلم کی حدیث ہے, نبی علیہ السلام نے فرمایا ان قریب کیسر ختم ہو جائے گا, پھر قیامت تک کوئی کیسر نہیں ہوگا. ہائے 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 سر, یہ پروفیسیز اللہ کی تائید کے ساتھ ہی کوئی دے سکتا ہے. ان قریب کسرا ختم ہو جائے گا, قیامت تک کوئی کسرا نہیں ہوگا. دیکھ لیں 1500 سال ہو گئے ہیں, نہ رومن امپائر دوبارہ بنی نہ پرشین امپائر دوبارہ بنی. حتیٰ کہ اب تو وہ کانسیپٹ ہی ختم ہو گئے, ملکوں والا کانسیپٹ آ گیا. اور اس زمانے میں یہ بات کرنا ایک ایسے شخص کا جس کے اوپر ایمان والے گنتی کے لوگ ہوں,
بہت بڑی بات ہے. اور اللہ نے پھر اکھڑوایا. اور آج فریڈم آف ایکسپریشن ایسا ہے کہ آج تلاوت ہو رہی ہوتی ہے تو ٹرمپ بھی بیٹھ کے سن رہا ہوتا ہے. کیوں؟ حالانکہ وہ کرسچن ہے. فریڈم آف ایکسپریشن آ گیا. آپ جائیں امریکہ میں, آپ کسی مارکیٹ میں مسلح ڈال کے نماز پڑھیں, کوئی آپ کو منع نہیں کرے گا. الٹا آپ کے ساتھ سیلفیاں بنا رہے ہوں گے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. تو پہلے کوئی سوچ سکتا تھا کہ فرعون کے سامنے کوئی نماز پڑھتا؟ جادوگروں نے ذرا سی بات کی, ایمان لے کے آئے تو میں تمہیں سولی دے دوں. تو یہ اسلام اس دور جدید کا خالق ہے, اور یہ دور جدید کو تخلیق جو اسلام نے دی ہے وہ قرآن کے ذریعے. ایک علامہ وحید الدین خان صاحب ہیں انڈیا کے, 90+ ان کی ایج ہے. انہوں نے کتاب لکھی ہے اسلام دور جدید کا خالق, اسی ٹاپک کو ایڈریس کی. کمال کی کتاب ہے وہ, اور پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے. آپ گوگل سے اس کا PDF بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, چھوٹی سی کتاب. تو انگلش میں بھی ایک کتاب لکھی ہے گاڈ ارائزز, خدا ابھرتا ہے. خدا پھر جو ابھرا ہے نا جی قرآن کے ذریعے. خدا کو تو خیر مخلوق کی ضرورت نہیں ہے, لیکن مخلوقات نے جو تماشا بنایا ہوا تھا نا, اس تماشے کو ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر امام اعظم سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے شرک کا خاتمہ کر کے قیامت تک کے لیے جو دین اسٹیبلش کیا اس کتاب کے ذریعے. اب یہ کتاب قیامت تک نبی الاسلام کا معجزہ ہے. یہ کتاب ہے سر جس نے دنیا پلٹ دی, اور یہ وہ کتاب ہے جو ہم صرف اپنی بچی کو جب رخصت کرنے لگتے ہیں نیچے سے گزارتے ہیں, ٹھیک ہے, اور چوم کے غلاف میں رکھ دیتے ہیں. اس سے زیادہ اس قرآن کو ہم کوئی اہمیت نہیں دیتے. حالانکہ یہ قرآن اس لیے نازل ہی نہیں ہوا, یہ تو ہماری کتاب زندگی ہے. لیکن ماشاءاللہ ایسی سازش اسلام کے خلاف کی ہے, کافروں نے نہیں, مسلمانوں نے پوری نیک نیتی کے ساتھ جنازہ نکالا دین کا, اور ایک سلوگن دے دیا قرآن نہیں ڈائریکٹ پڑھنا گمراہ ہو جاؤ گے. قرآن میں بڑی بڑی چیزیں ہیں, اس کو ہاتھ لگانا. یہ یہودی بات کرتے تو ہم کہتے ہیں یہ اللہ کے دشمن ہے. مسلمان کہہ رہے ہیں, ہم کہہ رہے ہیں بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. وہ میرا کلپ آیا نا پچھلے, لیکن وہ جو ایک مولوی نے کہا ہے تو وہ اسلام 360 کے اوپر جو اس نے حملہ کیا ہے, تو میرا کلپ بھی اس پر ریکارڈ ہوا ہے. تو پہلے تو لوگ کہتے تھے کہ ہمیں باتیں کرتا ہے, اب تو ویڈیو میں لوگ ریکارڈ کرا رہے ہیں کہ جی قرآن ڈائریکٹ نہیں پڑھنا, آپ گمراہ ہو جائیں. اچھا, آج تک آپ نے کبھی نہیں سنا یہ کہ فلاں مولوی کی کتاب ڈائریکٹ نہیں پڑھنی, آپ گمراہ ہو جائیں گے. یعنی مولوی کڈا سیانا ہے کہ اس کو طریقہ پتا ہے کہ میں نے بات کیسے سمجھانی ہے, اور اس کو ایسی کتاب لکھنی بھی آتی ہے جو گمراہ نہ کرے. اور اللہ کو ایسی کتاب نہیں دینی آئی کہ جو گمراہ ہونے سے بچا لے. قرآن میں کہاں ہے کہ یہ گمراہ کرتا ہے؟ وہ تو اللہ نے ٹانٹ کیا کہ جو قرآن پہ ایمان نہیں لاتے وہ گمراہ ہوتے ہیں. جو ایمان لے ہیں اور بات مان لیں وہ کیسے گمراہ ہوں گے؟ یہ تو تعریف کی ہے انہوں نے. تو اس کتاب نے جناب دنیا کی کایا کلب کی ہے, اور اس کا ٹیسٹ آپ تبھی فیل کر سکتے ہیں جب آپ عربی جانتے ہو تھوڑی بہت, یا پھر اگر آپ نے اردو میں ٹیسٹ لینا ہے تو آپ مولانا مودودی رحمہ اللہ کا ترجمہ پڑھیں. وہ اسی سوز و گداز کو ٹرانسلیٹ کرتا ہے اردو کے اندر. میں نے ابھی تک کسی اور بندے کے ترجمے کو نہیں دیکھا کہ جو ترجمے بڑے لوگوں نے کیا, احمد بریلوی صاحب نے, شریف تھانوی صاحب نے, ان دونوں کے ترجمے تو ویسے ہی وقت کے ساتھ ختم ہو گئے اس لحاظ سے کہ اس میں تو کئی الفاظ جو ہیں وہ پرانی اردو کے ہیں. ہمارے نئے بچوں کو تو سمجھ نہیں آتی لکھا کیا ہوا ہے. ہم نے کئی سنگتیں ہلاک کر دی. سنگتیں پتہ کسے کہتے ہیں؟ نہیں پتا. کئی امتیں, انہوں نے امت کا ترجمہ سنگت کیا, اس زمانے میں وہ چلتا تھا. ٹھیک ہے, آج کل اگر آپ اعلیٰ حضرت کا یہ ترجمہ رکھیں تو لوگوں کو نہیں سمجھ آئے. لیکن مودودی صاحب نے چونکہ لیٹسٹ اردو میں ترجمہ کیا اور پھر وہ سوز و گداز ٹرانسفر کیا. میرا چیلنج, آپ کوئی قرآن کی صورت نکالیں اپنی مرضی کی, باقی ساروں کے ترجمے رہیں, پھر مودودی صاحب کا بھی پڑھیں, تو آپ کو لگے گا کہ آپ کا دل تیزی سے دھڑکنا شروع ہو گیا ہے. الفاظ کے چناؤ, پھر اس میں جو ردم ہے, اور وہ انہوں نے تفہیم القرآن کے مقدمے میں لکھا ہے کہ میں نے دیکھا ہے کہ ہمارا نوجوان قرآن ترجمے سے لے کے بیٹھتا بھی ہے نا تو بور ہو جاتا ہے. تو ان کا میں نے سمجھا کہ کیوں ہوتا ہے بور, کیونکہ وہ تو پڑھ رہے تھے اردو میں, اللہ نے تو قرآن نازل کیا عربی میں, عربی اس نے سیکھنی کوئی نہیں ہے. اور اردو نے جو ترجمہ کیا ہوا ہے وہ انہوں نے ترجمہ کیا ہوا ہے ایز اے اسٹوری بک. یہ تو کتاب زندگی ہے, یہ تو زندہ کتاب ہے, بلکہ مسلمانوں کی زندگی کا سبب ہے. صحیح مسلم میں حدیث ہے, اللہ اس کتاب کی وجہ سے قوموں کو عروج دے گا
اور اس کتاب سے لوگوں کو, امتوں کو زوال دے گا. جس کو ڈاکٹر اقبال نے پھر شعر میں کہا, وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر اور تم خار ہوئے تارک قرآن ہو کر. وہ زمانے میں معزز کون؟ صحابہ اہل بیت تابعین تبع تابعین. اور تم خار ہوئے کون؟ اسی. اور صرف اسی نہیں, ساڑھے بزرگ بھی. یہ نہ سمجھیے گا, ظاہر آپ تو ہم کہہ سکتے ہیں نا, ڈاکٹر اقبال کے زمانے میں انڈیا پاکستان بنگلہ دیش کے جتنے بابے زندہ تھے, آج تو کہہ سکتے ہیں مر گئے ہیں. ڈاکٹر اقبال جب یہ شعر کہہ رہا تھا تم خار ہوئے ایک تارک قرآن ہو کر, تو وہ خار احمد بریلوی صاحب, اشرف علی تھانوی صاحب, یہ سارے لوگ زندہ تھے اس وقت, انہی کو ہی کہہ رہے تھے نا. حتیٰ کہ قرآن کے ترجمے کو بھی گناہ سمجھا گیا. یہ تو بہت بعد میں ترجمہ ہوا ہے, پہلے ترجمہ شاہ ولی اللہ دہلوی نے کیا. پہلے تو لوگ کہتے ہیں قرآن کا ترجمہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور یہاں لوگ کہتے ہیں بزرگوں کی بڑی خدمات ہے. ہم پوچھتے ہیں 1000 سال سے بزرگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, کسی ایک بزرگ کا قرآن کا بخاری کا ترجمہ مجھے دکھا دیں کہ جی یہ سلطان بہو نے دیکھے نہیں قرآن کا ترجمہ کیا, یہ جی داتا صاحب نے بخاری شریف کا ترجمہ کیا. کیا انڈیا پاکستان بنگلہ دیش کے لوگوں کی زبان عربی تھی؟ فارسی تھی نا. تو کسی بزرگ کو توفیق نہیں ہوئی ہے کہ قرآن کا فارسی میں ترجمہ کر دے. اتنا بڑا چھکا میں نے مارا ہے, اب تک یہ روئیں گے. آندہ کو کہنا بزرگوں کی خدمات ہیں. ہمارے پرائم منسٹر صاحب بھی کہتے ہیں نا جی وہ فرید الدین گنج شکر کی بڑی تعلیم. فرید الدین گنج شکر صاحب نے کون سا قرآن کا ترجمہ کیا ہے؟ اگر کسی نے قرآن کا ترجمہ ہی نہیں کیا, بخاری مسلم کا ترجمہ ہی نہیں کیا, وہ کیا خدمات کرتا رہے؟ وہ اپنی تعلیمات دیتے رہے. صحیح غلط اس کا فیصلہ ہم نہیں کرتے, وہ تو پھر میں اور طرف چل پڑوں گا. صرف جو خدمات والا ڈونگ رچایا ہوا ہے نا, وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. جتنوں کے مزار بنائے ہوئے ہیں آپ نے, کسی ایک کا ترجمہ دکھا دے قرآن کا, تو یہ پھر انہوں نے جان بوجھ کے سیاست کی اسلام کے نام کے اوپر, اپنی باتیں کرواتے رہے. سر ان کو پتا تھا قرآن کا ترجمہ ہو گیا, سورہ زمر اور سورۃ الانعام اگر اردو میں آ گئی تو بابوں کو کس نے پوجنا ہے؟ سر بخاری کا اگر ترجمہ ہو گیا تو ساروں نے تو رفع الیدین سے نماز پڑھنی ہے, بابے سارے بغیر رفع الیدین والے نے. یہ وجہ تھی کہ بڑی ہوشیاری ہے انہوں نے. اینا سمجھو پولے سمجھے, بہت ہوشیار سمجھے. اور دیکھ لینا پھر اب رزلٹ سامنے آ گیا. جدھر ترجمے ہوئے ہیں وہ کہنا نہیں پیو دادے تے ایتھے ہاتھ بندہ سی, اے ایتھے بندہ ہے, تو رزلٹ نکل آیا نا. اسی لیے بزرگ جو کام کرتے ہیں وہ حکمت سے خالی نہیں ہوتا. ہاں انہوں نے بڑی ہوشیاری دکھائی ہے آپ کے ساتھ, لیکن اللہ کا وعدہ ہے هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ. قرب قیامت سے پہلے دین کو غلبہ ملنا ہے. غلبہ بابوں کے ذریعے نہیں ملنا تھا, اسی کتاب سے. جس کتاب نے پہلے غلبہ دلایا, اب آج دیکھیں بچہ اینڈرائیڈ فون کھولے ہوئے ہے, کوئی آیت آتی ہے ترجمہ پڑھ لیتا ہے. تو سر یہ خدمت تو پھر انہوں نے کی ہے نا اسلام کی. اچھا یہ اینڈرائیڈ فون کس رحمت اللہ علیہ نے بنایا تھا؟ وہ کہتے ہیں بزرگ تے دنیا ہی کلب کر دے نگاہ مار کے. وہ بزرگوں لے آؤ تے ٹھیپا موبائل نیچے چلا سکتے. آپ مجھے بتائیں میں کسی بزرگ کو قبر سے نکالوں اور اس کو کوئی موبائل چلا لے گا؟ آپ کا بچہ چلا لیتا ہے. اور کسی کا اگر اتنا ایمان ہے نا بزرگوں کے اوپر, تو آج والے بزرگوں پہ بھی ہے. تو میں نے ان کو بڑی دفعہ مشورہ دیا ہے کہ بزرگ جو جناب دنیا چلا رہے ہیں, تو میں ان کو کہتا ہوں آپ کو بزرگوں کے ساتھ جہاز پہ بٹھاتے ہیں. جب 10 کلومیٹر ہائٹ پہ پہنچ جاتا ہے یہ بوئنگ جہاز, جب پہنچے تو ہم پائلٹ کو کہے تو تے پائی بسم اللہ پڑھ کے تے پیراشوٹ نال کود جا. بزرگ چلان تے جہاز لینڈ کران, وہ کتنے لینڈ ہوئے گا جہاز؟ بزرگاں دے مرید بھی اس جہاز ہی نیچے بیٹھ لگے. جڑے تانوں کہندے ہیں بزرگ دنیا چلا رہے ہیں, ان کو بھی پتا ہے جہاز کو نہیں لینڈ ہونا. اور جو جہاز نہیں لینڈ کرا سکتا, میں کہتا ہوں کسی بزرگ کو آپ لا کے جہاز کے کاک پیٹ میں بھی بٹھا دینا, وہ نہیں لینڈ کرا سکتا. ہاں لینڈ کرائے گا اگلے جہاں جا کے, وہ بھی وہ نہیں کرائے گا, خود ہی ہوئے گا. سب کہانی ہے, کہانیوں کا دور ختم ہو چکا ہے, کیونکہ اب ایک نعرہ عام ہے. کون سا؟ کہ نہ میں وابی نہ میں بابی, میں ہوں مسلم علمی کتابی. تو یہ علمی کتابی جب ہم کہتے ہیں تو وہ علم کون سا علم ہوتا ہے, وہ کتاب کون سی کتاب ہوتی ہے؟ یہ اللہ کی کتاب جس پہ ہم بات کر رہے ہیں. تو آپ دیکھیں میں اس پہ بھی 30-35 منٹ لگ گئے. اب آپ آ جائیں سورہ النبا. تو یہ تھی ویڈیو, بتاؤ کیسی لگی؟ بندے نے کافی اتہاس کھول کے دکھایا ہے.
बहुत दूर मतलब तक। मेरा कहने का मतलब है, शुरू में तो वो इन्होंने सही बताया कि जो पुराने लोग हुकूमत कर रहे थे ये वो है, बहुत बट दुख का बेसिकली इतिहास जो था। इनका कहने का मतलब था ना कि जो पिछले 1000 साल के इतिहास में तुम जिन लोगों को करते आ रहे हो, अगर उनको इतनी नॉलेज थी, सब कुछ था, जुबान की नॉलेज थी, तो प्रॉपर वे में जो अरबी में थी वो प्रॉपर वे में शब्द वर्ड टू वर्ड क्यों नहीं उतारी उन्होंने दूसरी लैंग्वेज में, दूसरी जिससे यहाँ के लोगों को जो बेसिकली वहाँ के लोग फारसी, जो पर्शियन जो हो गई, जो उस वक्त के लोग जो भाषा को समझते हैं, उन्होंने मतलब प्रॉपरली उनको चाहिए ट्रांसलेट था क्यों कि नहीं उसी किया, भाषा में उसको ट्रांसलेट करते क्योंकि हर बंदा खुद पढ़ सकता है हर उसको बंदा डायरेक्ट, पढ़ते तो हैं। उनके कहने का यही मतलब है, जब डायरेक्ट खुद नहीं पढ़ेगा तो वो आगे कुछ बोल नहीं पाएगा, और उनके थ्रू जो मिलेगा, जो भी वो अपने हिसाब से ढालेंगे बातों को, वही उनका नॉलेज बन जाएगी, वही उनका प्रॉपर, उन्होंने अपने हिसाब से मतलब निकाले अपने और फिर उन्हीं को पूछना पड़ जाएगा, सेंटर ऑफ द पॉइंट वही बन जाएंगे। पहले उन्हीं लोगों ने जैसे हाफ स्क्रिप्चर्स पढ़े तो वो हाफ नॉलेज आगे दी, तो वो हाफ नॉलेज और डेंजरस होती गई, क्योंकि वो प्रॉपर तरीके से किसी को भी समझ में नहीं आई, तो किसी को आधी सही लगी आधी गलत लगी, इस तरीके से भ्रम फैलता गया कि मतलब कुछ गलत लिखा है, कुछ ऐसे है। तो उनके कहने का मतलब है कि उनके जो बड़े जैसा है बूढ़े वैसे थे, के वैसे सामने आया वैसे था, के वैसे उनको अपने आगे जनरेशन के लिए कन्वर्ट करनी चाहिए थी दूसरी लैंग्वेजेस में, ताकि इजीली उनको समझ आ सके। सेम टू सेम। हाँ, जैसे कि ये कह रहे हैं आज फोन के अंदर एक एक दो लाइनें आती हैं तो हर कोई समझ पा रहा है उस चीज को, वैसे फोन के हिसाब से तो बहुत कुछ फर्क पड़ा ही है। तो बात वही आ जाती है कि उम्र से कोई बुजुर्ग नहीं होता, हाँ, कि मतलब कि उसकी उम्र इतनी ज्यादा है, तो उन्होंने बोला है ना कि किसी बुजुर्ग के साथ हो आप बैठ के देखो, मेन या उनके जो साथ मोटिव जाके है देखो। उनका कहने का है कि जो भी स्क्रिप्चर्स लिखे गए हैं वो गलत कोई भी नहीं है, लेकिन जो उनको जनरेशन टू जनरेशन आगे लेकर जा रहे हैं ना, वो गलत और तरीके कईयों से ने लेकर गलत जा रहे हैं। ट्रांसलेशन की भी होती है, जो कि गलत हाथ, तो मतलब गलत ट्रांसलेशन है तो बात गलत ही वही है ना, पढ़ेंगे। जो जनरेशन टू जनरेशन जब वो चीज जा रही है तो वो गलत तरीके से आगे जा रही है, जो एक्चुअल स्क्रिप्चर्स है उनमें कुछ भी गलत नहीं है। नॉलेज का मेन Knowledge, है हाँ। यही कि भाई अगर वो यहाँ से चलती है तो जुबान से होती हुई मतलब अलग गलत ट्रैक पकड़ लेती है, तो बेसिकली जब बंदा खुद ही रीड कर लेगा डायरेक्ट जो लिखा हुआ है, हाँ। तो फिर वो प्रॉपर नॉलेज उसे मिल पाएगी। तो काफी, और वैसे भी हिस्ट्री के बारे में भी काफी कुछ जानने को मिला है कि जैसे अरब में कैसे फैला, कहाँ से उन्होंने स्टार्टिंग करी, है ना, कि वो लोग वैसे थे, तो काफी अच्छी चीज। इसी तरह से हम वीडियो देखते जाएंगे तो हमें तो नॉलेज तो ही ऐसे ही मिलेगी ना। बढ़ती है, जो आप लोग कमेंट्स में कह रहे थे, नहीं तो हमें अब एक बार में कोई नहीं होता, हम अब सुनेंगे समझेंगे, टाइम लगता है, क्योंकि चैप्टर ही इतने मेरे को लगता है खत्म ना होने वाली चीजें हैं, क्योंकि जिस हिसाब से आप लोगों ने कमेंट्स कर रखे हैं, अभी तो आप नॉर्मली हमें वही बता रहे हैं जो हम करें, सुनते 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 मेरे को तो, मैं सर्च मारता हूँ तो 50 वीडियो और दिखते हैं उसके जैसी। इंटरेस्टिंग टॉपिक है, बहुत और काफी देखने में सही लगते हैं, हाँ, मतलब अच्छे लगते हैं ये जब बोलते हैं ना, ये इनकी नॉलेज काफी अच्छी लगती है कि भाई, और इन्होंने बिल्कुल निडर होके बोला है, जो कुछ भी बोल रहे हैं ना, जैसे बिना डरे हुए, जैसे बापे दूबे का जिक्र अब तो वो खत्म हो गया ना, हाँ, मतलब क्लियर कट है। इसी तरह से मतलब कि आप हमने शुरुआत की है तो हमें भी समझेंगे धीरे धीरे, इस्लाम की नॉलेज क्योंकि जिस तरीके से आप लोगों के लिए खुद भी आप ये कह रहे हो कि भाई इतनी मतलब लोगों को गुमराह किया गया पिछले बुजुर्गों ने, वो तो जब मुसलमानों के अंदर ही मतलब ये गुमराह वाली चीजें थी, तो हम जैसों के पास तो क्या ही पहुंचना था, है ना, तो अब प्रॉपर तरीके से अब नेट है, सब कुछ है, और चीजें सामने अच्छे तरीके से लाई जा सकती हैं और लाई जा रही हैं, तो ही हमें भी शायद समझ आएगा, क्योंकि लोग तो आज भी इसका फायदा उठा के गलत गलत चीजें हमें बता रहे हैं। अभी नेट का जमाना ना होता तो शायद हमें ये सब कौन जाता है, सुनने कौन को सुनता मिलता है ही नहीं आज इस यहाँ सुनने को, तो अच्छा लगा काफी। तो इसी तरीके से आप जो प्यार दे रहे हो वो देते रहिए, लाइक सब्सक्राइब शेयर करते रहिए, और हम आपके साथ जुड़े रहेंगे, और हमारे से जल्दी हम कुरान के टॉपिक्स पे भी अलग अलग उसके बारे में प्रॉपर जरूर बताना कि किस तरीके से करें, क्योंकि बहुत लंबे टॉपिक्स हैं, एक एक घंटे के, और इस तरह से एकदम रिकॉर्ड कर पाने भी मुश्किल है, तो उन्हें हम पार्ट में डालेंगे जैसे भी आप बताओगे। शॉर्ट में अगर वो वीडियोस हैं तो वो भी हमें जरूर लिंक्स में बताएं, तो हम उन पर रिएक्शन करेंगे, जिससे हमें बेसिकली प्रॉपर नॉलेज मिले। और मैंने किसी मेरे मतलब सब्सक्राइबर ने उसमें डाल रखा था कि 5-7 इनके स्कॉलर्स के नाम, तो मैंने उनका स्क्रीनशॉट ले रखा है, मैं उनकी बेसिकली इनकी तो सारी ही देखेंगे हम, और वैसे ही उनकी देखेंगे, तो अगर हमें मतलब प्रॉपरली पार्ट्स में मिल जाएंगी कुरान की प्रॉपर वीडियोस तो वो बेस्ट होगा, तो अच्छे से कर पाएंगे हम उन्हें। तो आज के लिए इतना ही, बढ़िया लगा, अच्छा लगा, आप लोग जुड़े रहिए, बहुत प्यार देते हो आप, ये वाकया देख लिया हमने, देते हैं कि नहीं? हाँ बिल्कुल।
मैं तो खुश हो जाती सबसे ज्यादा हूँ। मम्मी को प्यार मिलता सबसे है। ज्यादा मम्मी के लिए आप बोलते हो, वो बहुत खुश होते हैं आपके बारे में, मतलब आपसे सुन के। तो मिलते हैं आगे, हमारे और भी मेंबर्स जुड़ेंगे, थोड़ा भी टाइम करके, या इधर उधर वो बिजी है थोड़ा। आपकी कमेंट्स, आपकी बातों की वजह से हमें और मोटिवेशन मिलती है ताकि हम और ज्यादा वीडियोस बनाएं और तो आपके टॉपिक और पे ये और सही है कि discuss हम करें। बाकियों की मतलब जैसे लोग करते होंगे, आप लोग कह रहे थे कि भाई एक ने कमेंट किया था कि भाई आप रिएक्शंस वगैरह जो भी ऐसे लोग करते हैं, लेकिन हमारा हम प्रॉपर दिल से बताएंगे जो बताएंगे, मतलब अगर हमें सही नहीं लगा कुछ ऐसा हुआ तो हमसे पूछेंगे, उस पे टॉपिक पे हम डिबेट करेंगे, बात करेंगे। पर ऐसा नहीं है कि भाई हम कुछ जान के करते हैं, हमारे मन में कुछ और क्योंकि होगा, ये आपका धर्म है, इसकी जानकारी तो आप ही हमें दे सकते हो ना। क्योंकि हम आप तो हमारे धर्म के लिए हमसे कुछ पूछेंगे तो उसकी जानकारी हम दे पाएंगे, तो इसमें तो आपको हमारी हेल्प करनी पड़ेगी। तो ठीक है, मिलते हैं। वीडियो बहुत लंबी हो जाती है क्योंकि हाँ। टॉपिक्स हैं ही ऐसे ना खत्म होने वाले, ये तो फिर भी थोड़े कम ही लगते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। आपके प्यार के लिए बहुत बहुत थैंक्स। थैंक यू। थैंक यू। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय।